مكي مدينة جي تعمير جي نالي سان مجا پیارا دوستو هر جائے هر اندر خائے بھئی کسٹو ملن پئیو مدينو کیا بنو مکو کیا بنو انہ میں یہ سجو احوالا جي ایدا حلندس تا گھنو ٹائم لگندو ٹائم صحیح مختصر قرب زائے مختصر صحیح سبحان اللہ سبحان اللہ صلاة مجھے پیارے محبت اللهم صل على سيدنا ومولانا وشفينا محمد وآله وصحابه أجمعين دوستو بزرگو اللہ جو گھر بیت اللہ کی وجود میں آئے ہو سبخا پیری پیری انا هي زمین وجود میں کان آئی وقان عرشه على الماء اللہ جو عرش عظیم بھی ہیٹ پانی تے سمائل ہو سبحان اللہ سبحان اللہ انا کا شے کا نہیں اللہ تعالی دی ذات با برکات ارادو فرمایو ما ایک کائنات کے تشکیل دیا ایک مخلوقات کے تشکیل دیا اللہ تعالی دی ذات با برکات پنجو نظام متھے قائم فرمایو پنجو عرش متھے کھڑائے ویو آسمان کے تخلیق کرنا ہی ان کا بعد میں زمین تے جکو پانی ہوو ان پانی کے حکم کرے مجادی دوستو جھاگ میں تبدیل کیائیں سب کا پیری پیری جتے جھاگ بنی اللہ جو گھر بیت اللہ اج قائم آئے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ جو گھر قائم مجا پیارا دوستو رب کریم جی ذات بابرکات ملائک پیدا کیا کرسی پیدا کی عرش پیدا مجادی دوستو لوک لما آسمان پیدا کیا ستے آسمان تے رب کریم بیت المامور ملائک کے قابو اٹھائے دنو ملائک ان کعبت اللہ جو طواف کرن لگا اللہ جی بات کرن لگا جے کہ زمین تے ملائک ہا انہوں نے عرض کیو باری تعالی اساں خیب کو ایڑو گھر عطا فرما ایڑو قابو عطا فرما جن جی زیارت کیوں جن جو طواب کیوں ایمان تازو تھیے تنجی بات کیوں اللہ تعالیٰ دی ذات بابرکات انہیں دیلا آسمان کھا ہیرا موتی موکلیا جواہر موکلیا ہیرن اے موتن جو انہیں خیر بکریم قابو اٹھائے دنو قابو تھی تیار چو مدینہ جا میر فرمائن تھا وہ ایدو شاف شفاف ہوئو جو اندر وارے خے باہر مانو نظرین دو ہو باہر وارے خے اندر وارو نظرین دو ہو عرصے دراستائیں اللہ جا ملائک ان بیت اللہ جو دیدار کندا رہا کعبے جو طواف کندا رہا اللہ تعالی دے مجاوی دوستو بیت اللہ کے رسی عبادتوں کندا رہا حلدے حلدے جنے رب کریم آدم علیہ السلام کے پیدا فرمایو حضرت آدم علیہ السلام پیدا تھو جنت میں رہو گھریوں گزارے اللہ جے حکم سا جرے زمین دے تختے تے آیو حضرت آدم علیہ السلام سند دے ان سر زمین تے دیکھے مجا پیارا رن کچھ سجو ویندو ان رن کچھ جی سرزمین تے اللہ جو نبی سیدنا آدم علیہ السلام آیو حضرت آدم علیہ السلام اتے دیرو ہیو اے اتا خان چالی مرتبہ پندھ کرے اللہ جے گھر جو دیدار کیائیں سبحان اللہ سبحان اللہ سند جی سرزمین خان وہ جتاں گزرندا ہا اتا اللہ سائیں روڈ رستہ تھایا جتے وہی پانی دھانی پیندا ہا اتے اللہ سائیں شہر اے گوٹھن جو نقشو کھایا نقشو کجو اتے گوٹھ شہر بنیا ہیں جتنا پندلو کرے ہلندا ہا پر ہکڑو پیر کھنی بے جائے تے رکھندا ہا تے وچ میں تن رات نے تن دین جو سفر کرے وٹھندا ہا سبحان اللہ سیدنا آدم علیہ السلام 40 حج کیا مجا پیارا 40 دفعہ پان بیت اللہ جو دیدار کیاں جڑے حضرت آدم علیہ السلام 40 پندھ کیا رب کریم دی ذات با برکات فرمایو اے ملائکو حضرت آدم علیہ السلام دلا بے قابے جو انتظام تو کیا ما ایو ہیرن موتن وارو قابو متھے کھڑائے تو وٹھا حضرت آدم کے حکم تھو آدم اے اساں جیلا اساں دی عبادت جیلا مجو گھر تھا گھر جو بنیاد رکھ پنجی اولاد جیلا بیت اللہ جو بنیاد رکھ پتھر کھنی آ پتھر کھنی ان جو مجو گھر ٹھائے تیار کر اللہ سہی ملائک کے حکم کیو اے ملائکو آدم علیہ السلام دی مدد کیو ولا ولا پتھر کھنی آیا
هيك بيو دفو الله جي گھر جي تعمير شروع تيا جنه الله جو گھر تهي تيار تيو حضرت آدم علیہ السلام دعا گھری مجا مولا ما تو جو گھر ٹھائے تیار کيوا مجھے مزدوری مخي عطا فرما اللہ تعالی جي ذات فرمائو آدم چھا تو خي مزدوری میں دیا عرض کے مجا مولا تو پان عادل بادشاہ جب مجھو حق بنجے تو سو دے رب کریم فرمائو کعبے جي طواف دیدار دے صدقے تو جا تینوں دنیا میں مو بیڑا پار کیا مجا مولا انیاب مزدوری ودھا اللہ تعالی جي ذات بابرکات فرمائو آدم تو جي اولاد ما جے کے بھی مجھے گھر جے دیدار جے لائندا مجھے عبادت کندا ما ان کے بخش کرے جنت جو مالک بنائندس مجا مولا انیا بھی مزدوری ودھا رب کریم جي ذات بابرکات فرمائو جے کے دیدار کرے وری ہتھ کھنی بین جے لا دعا گھرندا بھلے اوے گھر میں ویٹھا ہوجن نبی اچی کابو ڈسن مسلمان ہوجن ہتے جے کے حاجی ایندا ہتھ کھنی انن دے حق میں دعا گھرندا تو ما انن کے بھی بخش کرے چھڈیندس سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت آدم علیہ السلام عرض کیو حسبی حسبی مجا مولا ہانے مجھے لا مزدوری کافی آ مجھے لا مزدوری کافی آ تو عرصہ دراز تائیں حضرت آدم علیہ السلام اللہ دے گھر جو طواف کندو رہو اللہ دے گھر میں عبادت کندو رہو ملائک دیدار کندا رہا تا تو مجا دی دوستو حضرت نوح علیہ السلام جو دور اچی ویو حضرت نوح علیہ السلام دے دور تائیں آدم علیہ السلام جو تعمیر کیل قابو ہوئو جڑے نوح علیہ السلام جو دور آیو اللہ تعالی دی ذات بابرکات فرمایو نوح نبی تجھے قوم تے ما عذاب تو آنیا بیڑو ٹھاہے تیار کر پنجا مرید عقیدت مند ان بیڑے میں سوار کر مجھو عذاب اچن والو وا بیڑو ٹھئی تیار چھو حضرت نوح اعلان کیو جان قریب ما صدق اندس سبھی جانا اچ جو جے کے مجا پھوے لگایو اچ جو قدرت سان ک قراری مائیا ارستی کرے نوح مجھو پٹ بھی کونے مجھی تھی ابھی کانے ادا جڑے بیڑے ہلن جو ٹائم تھے مکھے ضرور سڈڑو کجا مجھی ہڑ تیار ا مجھی ہڑ تیار تیار تھی پیا سامان بدھو پیو آ صدق جا مکھے بھی وٹھو ور جا جڑے او ٹائم آیو ہر ایک کے پنجا یاد آیا ہر ایک کے بچا یاد آیا کے سامان یاد آیو کے پنجے سادی لگی پیا اللہ جو عذاب بھریو بیٹھو آ حضرت نوح جو اعلان لگو پیو آ ادا سائیں اساں جو بیڑو تیار آہے سبحان اللہ ادا سائیں اساں جو بیڑو تیار آہے کھنو سمر کو سارے کھنو سمر کو سارے او پانی تار آہے پانی تار آہے ادا سائیں اساں جو بیڑو تیار آہے او نوح جو بیڑو اساں محمدی بیڑے جا سوار ہیں سبحان اللہ رسول اللہ دے بیڑے جا سوار ہیں سبحان اللہ اساں چوندا ہوں ہلو ہلو اے مومن بیڑو تیار آہے ہلو ہلو اے مومن بیڑو تیار آہے بیڑے ہلائن وارو بیڑے ہلائن وارو ہلو رے مومن بیڑو تیار آہے ہلو رے مومن بیڑو تیار آہے اے متن جا نشے میں ونجی وقت سارو او متن جا نشے میں ونجی وقت سارو بیڑو بھری بیٹھو جو چھٹن وارو بیڑو بھری بیٹھو جو چھٹن وارو پوئے پاتنی تے پوئے پاتنی تے کم یار نہ ہے کم یار نہ ہے ادا سائیں اساں جو بیڑو تیار آہے
ادا سائیں اساں جو بیڑو پیار آہے او اگیا اونو دریا کو چرچو تنا ہے اگیا اونو دریا کو چرچو تنا ہے ہوندو مدنی راضی پرواب ناہے ہوندو مدنی راضی پرواب ناہے ہے لکھیں بڑھن دا تارو لکھیں بڑھن دا تارو پر تارن وارو آہے تارن وارو آہے ہلو ہلو لے مومن بیڑو تیار آہے کیا مجھو رہانو تھی دو نکارا وجندا بابو پجی قبر مبارک ماں اتھا دا ابو بکر سان عمر سان عیسیٰ علیہ السلام سان بابو اعلان کندا ویندا ہلو ہلو لے مومن بیڑو تیار آہے ہلو ہلو لے مومن بیڑو تیار آہے او وگیا اونو دریا بچر جو تنا ہے کہ فصلہ یاد آیا پر جرے نو نبی ہیٹ لتھوا حضرت لو کے وا پوڑی قرآنی مائی یاد آئی تو وا پوڑی مائی یاد آئی جن کے ہو تو صدقن تہاں جو کما ماں ہر پدی رکھیا صدقن تو ماں صد سا صد دین دی سام وا مائی یاد آئی حضرت نو سوچو تو وئی ہندی لڑی وئی ہندی بڑی ختم تھی وئی ہندی وڈا وڈا بڑا ہلی را وڈیو وڈیو بلڈنگ لڑی وئیوں بکروں لڑی وئیوں گوہ بے مجازی دوستو ڈاند لڑی را مائی کتھا بچی ہوں دی پر ونیا انہ دے ککھن تے بھی دعا تا گھری اچا مائی جلا دعا گھری اچا پر نو تو فرمائے ماں پھری جلے انہ دے گھر تے آئے وقت سبحان اللہ بلڈنگوں دہیوں پیون پر مائی وارو ککھن وارو گھر بیٹھو آئے ککھن واری جھوپڑی سلامت بیٹھی آئے ماں سوچو شاید ہے نجا کاٹھ پیلر مضبوط ہاں انہ جے کرے بچی ویا مگر مائی تا لڑی وی ہوں دی اچھا دروازے خان سبحان اللہ واللزین یبیتون لربیہم سجدوں وقیاما قراری اللہ جی عبادت رپی کرے اللہ جی نماز پھائی پڑے بھٹائے گھوڑ فرمائے کشے چیل کشا اج دیل قیام دبرا لاہوتی لطیف چے تنکھے دیل تسا پو گروہ جے گسا پاسے کلن پان کھے مجھا پیارا دوستو اللہ جی نماز میں لگی پیا خدا جی تبادت میں لگی پیا نو حیران تھی ویوا اے خوابا خیالا چھاگالا مجازی دوستو پیرن مبارک جو کھڑکو تھوا مائی جلدی کئی تنو اچی ہوا مخے صدر صدر جلا آئے ہوا جلدی سلام ورائے تھی نو امو نبی دے نہارے چون لگی اللہ جا نبی بس مجھے حرم دی پیا ماں تیارا حلیا تھی سائیں فرمائیو مائی دن جو ہوشک تھے آ اکل کتھے آ تو خے خبر ہی کانے اللہ جو عذاب اچی گزری بھی ویو باہر نہار بلڈنگو زمین سے بہوس لگیوں پیو بکری کعب کان رہیا گاؤں میں کان رہیا پینگر میں بار مار رندے اساں دے تھا انہوں جو داؤں فریادوں اساں بجھوں او مائی تو خے خبری کانے چون لگی اے اللہ جا نبی تو چے او بیڑو حلن دو صدقن دو سائیں انہ دیئے کھا وچی ماں پنجے پنل رب ساں پن پن پنل رب ساں نہ تو نبھائے رکھ رکھو آئے ماں اللہ جی حمد تسبیح میں عبادت میں رات نہیں ہک کرے ویٹھی آیا ماں اللہ جی ذکر میں آیا نوہ فرمایو مائی اللہ جے ذکر جی برکتا جو بچی ویاں بٹائی گھوڑ فرمایو عالم ارواح خان فرمائی سر میں پکھی ہکڑو مت سماری لکھ پر جے رب جی اتس رکھ تسر میں گھومے سر ہو
مجھا پیارا دوستو اج بھی اساں تواں چوندایو سفر جو مینو سکتا فلانی سکتیا گردشا پر اج بھی جن دے دل میں اللہ جو ذکر جن نماز پابندی سا پڑھیا جن خدا جا گھر وسایا جن مجادی دوستو مدرسہ آباد کیا انن جا بیڑا لڈندا ہن بڈندا ناہن اج بھی رب کریم انن دے متھا راضی آ اللہ سے انن جو بیڑو پار کرے رکھو آ اللہ سہی شرط تو کے مکھے بھی پنج وقت نماز پابندی سا پڑھن دی توفیق دے اللہ سہی شان مسجد آباد کرن دی توفیق دے اسائے تواں کے بھی حمد تسبیح بیان کرن دی توفیق دے بچائے تو فرما را یا رہ پرن وت یا کر پرن سندی پچار انی بنی دھار شل قادر کئی کھیل کرے مجا پیارا اللہ تعالی تو خے نواز ہوا پنیو بھی دنیو تھئی مجا لار مجھے رب روزی بھی آن کھے دنیا بچڑا بھی دنا رب سٹھی صورت بھی دنیا اللہ کے یاد کر ان مالک جو شکران ہوا دا کر او جنے صبح تھی دیا تو نڈو کندو آن بکھی وے چارا ایک اگھارے پیرے اگھارے پٹھے اگھارے آسمان جے ہی تھا وہی تھجن گرمن میں راتیوں گزارن وارا صبح جو سویر اتھی پنجے مالک جو شکر ذکر کندا آہن پجے مالک دی پچار کندا آہن آیا سانجا مالک تو نواجو انسانن خیا تو ان کے گھر بھی دنا بلڈی گو بھی دنیو عزتوں دنیو مال ملکت اولاد بھی دنیا او مجا مولا اسا تو جا پکھی بیرے اگھارے سجو دی دانو پانی چون وارا اے مالک سائیں رات جو تھد گرمن میں گزارن وارا ملن دی تارن تے سنن آخرن میں اسا راتوں دی گزارن وارا پر مولا صبح جو اکھ کھلن دیا تو پیری تو اساں کے یاد ہی دو آئیں اساں تو جو ذکر کندا آئیوں کو آدھی رات اٹھی ہے پکھی لات لون آدھی رات اٹھی پکھی لات لون پہنجے مالک جو پہنجے خالق جو سوہنو حمد پڑھن آدھی رات اٹھی ہے پکھی ویہن ورن میں سجاگ صدا مٹھی بولی اساں کن ذکر خدا او سمن سے جم تھے کدے کی نہ ادا او سمن سے جم تھے کدے کی نہ ادا ہے ویٹھا ویرا کی تھیو ویراگی تھیو چوت منج ونل آدھی رات اٹھی اے مجھے پڑھ ڈاڈے جو کلام آ جڑے ڈاڈا سے صبح جو اٹھندا ہا اے لٹھ ہتھ میں کھڑی فجر پڑی جے کے ستا ہوندا ہا انن دے گھرن دے اگیاں پڑھندا ہا او غافلو تھو دسو پکھی پندے مالک خیال کرے ریال پکھی پندے مالک جی پچار کرے ریال سجو دی کھاو پیو تا رب وا کے ری جائے تھو اج تہاں ستا پیا ہو او چوندا ہا پکھی ویاں ورن میں سجاگ صدا او مٹھی بولی اسا کن ذکر خدا او سمن سے جم تھے کدے کی نہ ادا سمن سے جم تھے کدے کی نہ ادا ویٹھا ویراگی تھیو ویٹھا ویراگی تھیو چھوت منج ونل آدھی رات اٹھی ہے گزری بارا ویا ہر چار ودی ویو رات صدی جو پاند کھدی تو کے دن دولت بھی دنیا آ
سجی توخ دولت بھی دنیا آسودی حاجی حسین لا حاجی حسین لا کہڑی گال کہن آدھی رات اٹھی اللہ سے شال اسائیں تواں کے بھی ذکر فکر عطا فرمائے پنج وقت نماز پڑھنے جی توفیق عطا فرمائے رب کریم شال مسجد کے وسائن جی توفیق عطا فرمائے مدرسہ بسائن جی توفیق عطا فرمائے مجھا پیارا دوستو حضرت نوح علیہ السلام وارو طوفان ختم تھی ویو اور سے دراز تائیں وہ گاڑو پتھر لگو پیو ہو عاشق ایندہا مانو ایندہا انہ گاڑے پتھر جو طواف کندہا اللہ دے گھر بیت اللہ جو طواف کندہا طواف کرے عبادت کرے دعاؤں گھرندا ہا تا توجی حضرت ابراہیم علیہ السلام جو دور آیو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حکم چھو او ابراہیم آدم علیہ السلام جو کو ٹھیل کابو آ مجھو گھر جتے ٹھائیو ہوئی گارو پتھر لگو پیو آ وری اتے مجھو گھر تیار کر حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے حکم چھو حضرت ابراہیم آیو جگہ جو معینو کیائی مکے جی وادی میں گارو پتھر لگو پیوا ہیڈا بھی مجا پیارا آبادی کانے ہیڈا بھی پہر کانے ہیڈا بھی پہر کانے عرض کی مجا مولا شام میں پہ جو گھر ٹھارا روم میں ٹھارا عراق میں ٹھارا ایڈا ٹھارا جتے مانو بھی آن مجھے محنت بھی رسن تجھو گھر بھی رسن رب کریم جی ذات بابرکات فرمائیو اے ابراہیم مالی دا کم ہے پانی دینا بھر بھر مشکاں پا مالی دا کم ہے پانی دینا بھر بھر مشکاں لاوے اور مالک دا کم پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے مالی دا کم بپانی دینا بھر بھر مشکاں پاوے مالک دا کم پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے ابراہیم تو پہنچو کم کر پھل فروٹ ساں نساں تو جو واسطو کونے یو مجھو کم پہنچے گھر خے وسائن بسائن مجھو کم او ابراہیم اج مجھو گھر ٹھائے تیار کر وہ زمانوں پرے نہ ہے مجھو عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایندو ایڑو تا آباد کندو ایڑو تا گھر خے وسائن دو ہندوستان خان پیرے اگھارے رست کیا تھا چلن رست امریکہ خان کیا تھا چلن برطانیہ خان کیا تھا چلن پاکستان خان کیا تھا چلن دست کیا تو میلو ماں مچایا گھر مجھو تیار کر ان گال جیلا تو نہ سوچ حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل گھر جو کم شروع کیا مجھا پیارا دوستو الغرض گھر تھئی تیار چو بھئی پی پتہ چی بیٹھا ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم مالک اساں تجھو گھر جوڑے تیار کیو آ چاہے تیار کیو آ مزدوری عطا فرما رب فرمایو ابراہیم چوی تمان پوڑھا پئی میں انیا پٹ ودھائے دیا مالدار بنایا زمین جو مالک بنایا سون چاندی دیا چھا مزدوری دیا عرض کر لگو یا رب العالمین مال جی ضرورت نہ ہے ملکت جی ضرورت نہ ہے دولت جی ضرورت نہ ہے بی کا شے نہ کھپے پٹ نہ کھپن اے مجا مالک مزدوری میں مکھے ہی شے تھی کھپے مانو گھرن مال پر ما سب دی گھرا سپری دنیا تیں دوست تا فدا کیا فی الحال مکھے نام نحال تیں محبوب جو مجھا مالک آخری تجھو رسول تجھو محبوب دنیا میں ایندو مزدوری میں او محبوب سانخے دیت اسان جے حسب نسب ماں دنیا تے اتے
اللہ سے فرمایو ابراہیم اساں تو خیا مزدوری دنی مجھا پیارا دوستو الغرض تیو بھیرو اللہ جو گھر قابت اللہ چاہی تیار چو رب کریم فرمایو جبل ابو قبیس تے چلی آواز دے اے حاجیو مسلمانو اچو حج کیو عرض کی مجھا مولا جبل ابو قبیس تے چلی آواز اے آس پاس والا بدھندا پر تجھی مخلوقات پکھیڑی پیا مجھو آواز کی بدھندا اللہ سے فرمایو ابراہیم آواز دین تجھو کما تجھے آواز کے گھر گھر پہنچان ما رب جو کما حضرت ابراہیم آواز رنو کتاب لکھن تھا جے کے جی رہا انہوں نے بدھو جے کے عالم ارواح میں وہا انہوں نے بدھو جے کے ماں دے پیٹ میں ہا انہوں نے بدھو جن تھن پہ پیتی تن بدھو وہ جن چیو لبیک ہک دفو اللہ سے انجھے مقدر میں ہکڑو حج لکھو جن بدفا چیو لبیک باہج لکھائیں جن چیو تے دفا پر خوش نصیبا جن سو دفا بھی لبیک چیو رب انہوں نے مقدر میں سو حج لکھی چلیا ہانے بزرگ لکھن تھا تو جدے تو حج تے ویندائیو جدے کعبے کے ویجو ویندائیو کعبے جو طواف کندائیو تو چھا چمدائیو لبیک اللهم لبيك قانون هي هي چون کھتے ها اللهم لبيك لیکن اسا چون دایو لبيك اللهم لبيك حاضر اے اسا جا رب حاضر پیری لبيك چون دایو ان میں اللهم نہ چون دایو اللہ جو نالو نہ چون دایو صرف لبيك فوری چون دایو اللهم لبيك عالم سگورا لکھن تھا او جبل ابو قبیس تے چڑھی ابراہیم صد کیو ہو تو اچو اچو اللہ جے گھر جو دیدار کیو حج کیو رب فرمایو حاجیو جڑے تواں جو بیت اللہ دے اچن تھیے پیری نگاہ پوے تے پیری اواں کے صد ابراہیم کیو ان جے صد جی حاضری بھرے چو تو لبیک اے ابراہیم تو صد کیو اسا آیا ایوں پوے چو تو اللہم لبیک اے مجا مولا اسا حاضر تھیا ایوں پیری ابراہیم جو حقا ان تواں کے سڈیو ان جے آواز تے لبیک چو پوے اللہم لبیک اللہ تعالیٰ جی ذات چلا سائیں تمہاں سے بیت اللہ جو دیدار نصیب فرمائے مجازی دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ چلا تمہاں جا دین و دنیا میں بیڑا پار فرمائے رب کریم جی ذات بابرکات اوہ جا مجا جنہاں کاجوارن جا غوتن جا کوارن جا این جن جا بچڑن جا تو رچھا رب کریم سب جن جا دین و دنیا میں بیڑا پار فرمائے اوہ دے سجے گو ٹھک رب آباد سرشاد رکھے پس گردائی سے آباد سرشاد رکھے اللہ سے رحمت جو می وسائے مکھے ایک دوست شاد کاجوار ہوا انہوں نے فرمایا اس کی تو تمام سائیں محمد شاہ جی دربار تے حاجی غلام نبی میسر جا درد والا بشیر سے آہا انہوں نے شیرن سان پنجی تکیر ختم تو کیا مجادی دوست انہوں نے خواب صلاة و سلام اے دعا خیر موسیٰ گرجی پڑھو اے شیر اعلان دل میں تصور کرو پنجی مشکلات جو اے پلندا وجو آمین آمین چوندا وجو اللہ سے تمام جو مشکلات آسان کندو متیب مہر مہربانی متیب مہربانی صدقہ سوا کرے ونج مالا علاج آیا مہجی دوا کرے ونج متیب مہربانی متیب مہربانی آیا طبیب کافی پر پو ملی نمافی آیا طبیب کافی پر پو ملی نمافی آہی شفیق شافی آہی شفیق شافی سائیں شب میں شفا کرے ون متیب مہربانی متیب مہربانی ہے عاشق رہو رڑیا اج آخری گھڑیا عاشق رہو رڑیا اج آخری گھڑیا للہ لگ لڑیا ہے کرا ہے دے حلیا للہ لگ لڑیا
حافظ خدا کرے ون متب مہربانی متب مہربانی صدقہ سوا کرے ون مالا علاج آیا موہی جی دوا کرے ون متب مہربانی سائیں مرنو ضرور آہے کو انکار نہ ہے مرنو ضرور آہے کو اعتراض کونے ہن بر کھیو ونجن تھا ہن بھر کھیو ونجن تھا یہ بھر عطا کرے ون متب مہربانی متب مہربانی تو انتظار کیا پیو دیدار تھے تدم دیا تو انتظار کیا پیو دیدار تھے تدم دیا پیالو نہ موت جو پیا پیالو نہ موت جو پیا او پیالو موت جو پیا اگ میں عطا کرے ون متب مہربانی متب مہربانی اے نہیں آنایا یا ہے دے چو حبیبا آنا اے دہیا ہے دے چو حبیبا ہر مرض خام ہے سر ہر مرض خام ہے سر آجو مٹھا کرے ون متب مہربانی دوستو